नाजरीन, सबे बारात की रात गुनहगारों को अल्लाह तबारक ताला कौन सी अमल करने पर उसकी गुनाह बख्श देता है। उस गुनहगार को अल्लाह तबारक ताला बख्श देता है। और वो कौन सा इंसान होगा जिसे इस रात अल्लाह तबारक ताला मुआफ नहीं करेगा। आइए हम लोग जानते हैं कि आखिरकार वो कौन लोग हैं जिसे अल्लाह मुआफ नहीं करेगा। उन लोगों का गुनाह क्या है, आइए सुनते हैं। अल्लाह हम सब मुसलमानों को गुनाहों से तौबा करने की तौफीक अता फरमाए। आइए सुनते हैं इस वीडियो में। ऐसे लोग हैं जो शब बारात में भी तौबा नहीं करते। शब बारात ये गुनाहों से माफ़ी की रात है। इस रात में अल्लाह की बारगाह में आएं और सजदा रेज हो जाएं, माफ़ी तलब करें। वैसे तो हर दिन अल्लाह की बारगाह में सजदे करें, माफ़ी तलाफ़ी करें, लेकिन ये एक मुक़द्दस रात है। इस रात में हमारे नामे आमाल पेश किए जाते हैं। तो इस रात में अल्लाह की बारगाह में सजदा रेज हों, इबादत करें, माफ़ी तलाफ़ी करें। लेकिन कुछ हमारे ऐसे भी नौजवान हैं कि इस रात में भी उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इस रात में भी शराब पीने वाले शराब पीते हैं, ज़िना के अड्डों पर जाने वाले ज़िना के अड्डों पर जाते हैं, ज़िना करते हैं, चोरी करने वाले चोरी करते हैं, चुगली करने वाले चुगली करते हैं। अरे भाई, ये रात हमें नसीब हुई है हमारी ज़िंदगी में, अभी हम जिंदा हैं और हमें ये रात नसीब हुई है, तो अल्लाह का शुक्र अदा करें और इस रात में आप आ जाएं अल्लाह की बारगाह में, ताइब हो जाएं। अल्लाह ताला ऐसे ही माफ़ फरमा देगा जैसे तुमने कभी गुनाह नहीं किए हैं। अल्लाह अकबर। शराब पीने वाले शराब पीते रहते हैं, उन्हें अल्लाह का खौफ नहीं, अल्लाह का डर नहीं कि इस रात में उन्हें चाहिए कि ये रात नसीब हुई है तो इस रात में अल्लाह से माफ़ी मांगे। लेकिन कैसे हैं उनके दिल काले हो चुके हैं। पता है शराब पीने का कितना बड़ा गुनाह है। हजरत मालिक बिन दीनार अल्लाह के वली गुजरे हैं, बहुत पाए के बुजुर्ग। मालिक बिन दीनार नाम सबने ही सुना होगा, लेकिन जब इन्होंने तौबा नहीं की थी तो शराब पिया करते थे। शराब कितना बड़ा जुर्म है। शराब का जो आदी हो गया तो जल्दी ये छूटती भी नहीं है। लेकिन अल्लाह की रजा के लिए अगर कोई शराब छोड़ता है तो अल्लाह ताला उसे बहुत पसंद फरमाता है और अल्लाह ताला उसके खजानों में बरकतें अता फरमाता है और अल्लाह ताला का वो मुकर्रब बन जाया करता है, वो अल्लाह का दोस्त बन जाया करता है जो अल्लाह की रजा के लिए शराब छोड़ दिया करता है। तो हजरत मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैहि अल्लाह के वली गुजरे हैं, लेकिन जब इन्होंने तौबा नहीं की थी शराब पिया करते थे, इतना शराब पिया करते थे। कहते हैं मैं शराब में धुत हो जाया करता था, मैं शराब पिया करता था। मेरी छोटी बेटी थी, जब वो 2 साल की हुई थी ना तो इंतकाल कर गई थी, लेकिन जब वो 2 साल की थी मैं उसे गोद में बिठा लेता, फिर भी शराब पीता रहता, तो उसका हाथ ऐसे चलता था कि वो शराब फेंक दिया करती थी, न जाने क्यों। तो कहते हैं वो 2 साल के बाद उसका इंतकाल हो गया, मैं शराब में धुत रहता था। एक दिन ऐसा हुआ कि वो रात भी आ गई। कौन सी? शबे बारात। शबे बारात में कहते हैं शबे बारात आ गई, मैंने ईशा की नमाज भी नहीं पढ़ी और शबे बारात में भी मैंने शराब पी। शबे बारात में भी मैंने शराब पी और अल्लाह की बारगाह में मैंने तौबा नहीं की, मैंने माफी तलब नहीं की। उस पाक उस मुकद्दस रात में भी मैंने शराब पी और शराब पी के मैं सो गया, मैं लेट गया, शराब के नशे में धुत था मैं। और जैसे ही मैं लेटा, जैसे ही मैं सोया, मुझे ख्वाब आया। मैंने ख्वाब देखा। ख्वाब में क्या देखता हूं कि मैदान महशर बर्पा है, मैदान महशर कायम है, मैं मर गया हूं और मरने के बाद दोबारा जिंदा किया गया हूं। फिर क्या देखता हूं कि वहां मुझे आग के पहाड़ नजर आ रहे हैं। आग के पहाड़ उस पर चढ़ाया जा रहा है, उतारा जा रहा है। जिनको अजाम में मुब्तला किया गया है वो लोग पहाड़ों पर चढ़ रहे हैं, उतर रहे हैं, उन्हें शदीद तरीके से अजाब दिया जा रहा है। कहते हैं मैं देख रहा था मेरे पीछे एक बड़ा अजदहा है, मैं बहुत खौफज़दा था, मैं भागा, मैं दौड़ा और जैसे ही आगे बढ़ा तो वो जहन्नम के अंदर वो आग का कुआं नजर आया। एक आग का कुआं था, आग के पहाड़ थे, अजीब तरीके का मंजर था। कहते हैं मेरा दिल फटा जा रहा था, मेरे रोंगटे खड़े थे और मैं उस अजाब को देखकर, उस मंजर को देखकर थर थर कांप रहा था। ख्वाब के अंदर ख्वाब देख रहे हैं और ये सारी चीजें उन्हें नजर आ रही हैं। तो कहते हैं जैसे ही मैं उस कुएं के पास ठहरा तो आवाज आई, ए मालिक बिन दीनार,
تیری یہ جگہ نہیں ہے, تو آگے چلا جا, تو تیرے لیے یہ نہیں بنائی گئی ہے, جہنم میں تجھے نہیں ڈالا جائے گا, تو آگے چلا جا, دیکھ آگے بھی اور ساری عمارتیں ہیں. حضرت مالک بن دینار کہتے ہیں میں نے کہا کہ میں اتنا بڑا گناہگار, میں اتنا بڑا پاپی, راتوں دن میں شراب میں گزارتا ہوں, آواز آ رہی ہے کہ یہ میرے لیے نہیں ہے. کہتے ہیں میں آگے بڑھا, جیسے ہی آگے بڑھا تو کیا دیکھتے ہیں, عمارتیں بنی ہوئی ہیں, اور وہاں بہت اچھی اچھی عمارتیں بنی ہوئی ہیں. میں تو ان کو دیکھتا ہی رہ گیا. کیا دیکھتا ہوں, وہاں چھوٹے چھوٹے بچے تھے. تو وہاں پر کیا دیکھتا ہوں, میری 2 سال کی بیٹی بھی موجود تھی. میری 2 سال کی بیٹی وہاں پر جھولا جھول رہی تھی. جب میں نے اپنی بیٹی کو دیکھا اور اس نے مجھے دیکھا تو کہتی ہے ابا ابا میں ادھر ہوں. بھاگتی آئی اور میری گود میں آ گئی. میں نے اسے اپنے گود میں اٹھایا. میں نے کہا بیٹی تیرا کیا حال ہے؟ وہ کہتی ابا یہ دیکھیے, جو اللہ کے نیک بندے ہوتے ہیں, جو اللہ کی فرما برداری کرتے ہیں, ابا دیکھیے ان کا اس طریقے سے یہاں استقبال ہوتا ہے. ابا دیکھیے اس طریقے سے ان محلوں میں وہ رہا کرتے ہیں جو نیک اعمال کرتے ہیں, جو نیک عمل کرتے ہیں. ابا آپ توبہ کیوں نہیں کر لیتے؟ ابا آپ شراب کو کیوں نہیں چھوڑ دیتے؟ اگر آپ شراب کو چھوڑ دیں گے, توبہ کر دیں گے, اللہ کی بارگاہ میں معافی طلب کر لیں گے, تو ابا آپ کو بھی ایسے ہی محل عطا کیے جائیں گے. دیکھیں نا ابا میں کتنا یہاں خوش ہوں, اور ابا آپ بھی توبہ کر لیں, اللہ کی بارگاہ میں سچے تائب ہو جائیں, اللہ تعالیٰ آپ کو معاف فرما دے گا. آپ اللہ کی بارگاہ میں آئے تو صحیح. ابا دیکھ رہے ہیں, آپ پیچھے دیکھو, یہ جو بھیانک اژدہا آپ کو دکھ رہا ہے نا, یہ آپ کے گناہ ہیں. یہ جو عذاب ہو رہا ہے نا ان لوگوں پر, ابا یہ بہت گناہگار لوگ ہیں, شراب پینے والے لوگ ہیں, زنا کرنے والے لوگ ہیں. ابا آپ اللہ کی بارگاہ میں تائب ہو جائیں. آپ ان جو یہ جگہ ہے نا, یہ خوبصورت جگہ, آپ یہیں پر آئیں گے. حضرت مالک بن دینار کہتے ہیں میری آنکھ کھل گئی, اور جیسے ہی میری آنکھ کھلی نا, میرے رونگٹے کھڑے تھے, میرا دل دھک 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 کر رہا تھا, اور میں کانپ رہا تھا, میرا جسم ٹھنڈا پڑ چکا تھا. اور وہ شب براءت تھی, وہ برات کی رات تھی, وہ گناہوں سے معافی کی رات تھی, وہ گناہوں سے معافی کی رات تھی. اور اللہ کی بارگاہ میں اس رات میں لوگ فریادیں کر رہے تھے, دعائیں کر رہے تھے. میں جب اس حالت میں اٹھا, میں کانپ رہا تھا, میں نے اسی رات میں اللہ کی بارگاہ میں توبہ کر لی, اور میں نے صرف اتنا کہہ دیا یا اللہ مجھے معاف فرما دے, یا اللہ میں توبہ کرتا ہوں, سچے دل سے توبہ کرتا ہوں, یا اللہ مجھے معاف فرما دے, میرے بہت گناہ ہیں, میرے بہت جرم ہیں, اے میرے مولا, اے میرے مالک, تو مجھے معاف فرما دے. حضرت مالک بن دینار کہتے ہیں میں نے اتنا کہا, میں شراب میں دھت تھا, لیکن اٹھا تو سارا نشہ ختم ہو گیا تھا, وہ خواب دیکھنے کے بعد سارا نشہ اتر گیا تھا. میں نے اللہ کی بارگاہ میں معافی طلب کی, اللہ سے معافی مانگی, اور میں نے کہا یا اللہ مجھے معاف فرما دے, بعد کبھی بھی کوئی برا کام نہیں کروں گا. میں نے ادھر توبہ کی, اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ شرف بخشا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے معاف بھی کر دیا, اور مجھے اپنا ولی بھی بنا دیا. آج پوری دنیا حضرت مالک بن دینار کو جانتی ہے. ہاں, آپ اللہ کی بارگاہ میں آئیں, توبہ کریں. اللہ کی بارگاہ میں جب کوئی تائب ہوتا ہے تو اللہ بہت خوش ہوتا ہے. اللہ فرماتا ہے میرے بندے آ تو صحیح, توبہ قبول کرنے والا میں ہوں, میں تیری توبہ قبول فرماؤں گا. ارے تو توبہ کر تو صحیح, تو گناہوں سے معافی مانگ تو صحیح. توبہ قبول فرمانے والا میں ہوں, گناہوں کو بخشنے والا میں ہوں, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے. تو کیوں نہ ہم اللہ کی بارگاہ میں اس رات میں روئیں, گڑ گڑائیں, اور اللہ سے معافی طلب کریں, تاکہ اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو بخش دے, ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. لیکن نہیں, آج آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس رات میں بھی کچھ لوگ عیاشی کرتے ہیں, زنا کرنے والے زنا کر رہے ہیں, چوری کرنے والے چوری کر رہے ہیں, شراب پینے والے شراب پی رہے ہیں. اس رات میں بھی انہیں سکون نہیں ہے. یہ رات گناہوں سے معافی کی رات ہے. اس رات میں جتنا زیادہ ہو سکے اللہ کی عبادت کریں. لیکن کچھ ہمارے نوجوان کیا کرتے ہیں, نہا دھو کے اچھی خوشبو لگا کے اور پھر روٹوں پہ ٹہل رہے ہیں. انہیں رات جاگنے کا مطلب ہی پتا نہیں ہے. وہ رات جاگ رہے ہیں, بائک لے لی ہے اور بائک لے کے وہ نکل گئے, کہیں اس ہوٹل پر بیٹھے ہیں, کہیں اس ہوٹل پر بیٹھے ہیں, دوستوں کے ساتھ ادھر ادھر گھوم رہے ہیں. ان کو پتا ہی نہیں ہے کہ شب برات کا مطلب کیا ہے. اس رات میں جتنا آپ اللہ کی بارگاہ میں توبہ کریں گے, معافی طلب کریں گے, عبادت کریں گے, اللہ تعالیٰ آپ کی توبہ کو قبول فرمائے گا, آپ کو معاف فرمائے گا.